میں نے ایک مرتبہ شیخ احمد سے کہا احمد بھائی سے احمد مصطفیٰ عربی ان سے کہا سیل فون جب مجھے میں نے لیا تو میں نے کہا بیٹے کسی وقت میں تھک جاؤں کسی ٹائم تو مجھے نکال دیں جو بیوٹیفل پلیسز آف دا ورلڈ ہوتی ہیں خوبصورت جھیلیں لیکس جیسے پاکستان میں شنگریلا لیک اس طرح اور پورے دنیا کے ملکوں میں بڑی بڑی خوبصورت لیکس ہوتی ہیں کینیڈا میں ایک لیک لوئس ہے اور لیکس ہیں نام اب آپ کو آئیڈیا ہو گیا تو دنیا کے تمام ملکوں میں مغربی دنیا میں چائنا میں رشیا میں یورپ میں افریقہ میں بڑی بڑی خوبصورت لیکس ہوتی ہیں پھر وادیاں ہوتی ہیں گرینری ہوتی ہے پہاڑ ہیں خوبصورت مناظر ہیں پلین ایریاز ہیں تو خوبصورت جہاں اللہ رب العزت کی حسن قدرت روسن فطرت کے نظارے ہیں گرینری ہے پانی ہے پہاڑ ہیں آبشارے ہیں دریا بہتے مجھے یہ مناظر پسند ہیں بچپن سے میں آپ کو بتا رہا ہوں میں بہت چھوٹا تھا بہت چھوٹی عمر میں ہمارے گھر سے جنگ میں گھر سے تین میل کے فاصلے پہ دریائے چناب تھا اور اس سے آگے دریائے جہلم ایک میل کے بعد دونوں دریا ساتھ ساتھ بہتے تھے تو میں ہفتے میں دو تین راتیں میلوں کا سفر کر کے دریائے چناب کے کنارے جاتا تھا دریا کے سامنے وہاں ذکر اذکار مراقبے اور کرتا تھا پانی کے سامنے چھوٹی عمر میں میں یہ سوات کی طرف اور اور یہ جو کشمیر کی وادیاں ان کی طرف جاتا تھا پہاڑوں پر چشموں پر کوئٹہ جاتا تھا تو اڑک ہے چشمے ہیں وہاں پہاڑوں میں چشموں میں بیٹھتا تھا تو چشموں کی جو آواز ہے اور پانی کی اس کی آواز سے بھی میں صدائیں اللہ رب العزت کی سننے کی دل کی کانوں سے کوشش کرتا تھا وہاں ذکر اذکار کرتا مراقبے کرتا تھا یہ بچپن لڑکپن نوجوانی کے زمانے سے تو میرا ایک ذوق ہے ان مناظر کے ساتھ میں نے کہہ دیا کہ مجھے ایک لگا دیں انہوں نے نکال کے مجھے ایک دے دیا میں دیکھتا رہا اگلے دن میں جو کھولا اپنا سیلفون تو بے شمار مناظر مختلف لوگوں نے فوٹوگرافی کی ہوتی ہے اور ویڈیو کلپس ہوتے ہیں دنیا کے مختلف جو کہیں سیر پر گیا اس نے کلپ بنائے تو اس طرح کے خوبصورت خوبصورت مناظر پوری دنیا کی مشرق سے مغرب تک وہ میرے سیل فون میں آنے لگ گئے فیس بک پہ سمجھیں یہ کیا میں نے کہا یہ کون بھیج رہا اب میں وہ آپ کو خطرہ بتا رہا ہوں کیسے وزٹ کرتا ہے میں نے بچوں سے پوچھا میرے بیٹے یہ تو آپ نے ایک نکال کے دیا تھا مجھے یہ تو اور ایک ملک آ گیا کہ ایک اور ملک آ گیا ہے اور آ گیا یہ ساری دنیا کے آ گئے اتنی طبیل فہرست ہے کہ ختم نہیں ہوتی خوبصورت مناظر پوری دنیا آنکھوں کے سامنے آ گئی ہے جھیلیں دریا آبشاریں مناظر وادیاں سب کچھ آ گیا تو انہوں نے مجھے بتایا کہ جو فیس بک ہے اس میں آپ ایک چیز ایک بار دیکھیں یعنی ایک چیز وزٹ کر لیں تو فیس بک کو پتہ چل جاتا ہے کہ اس آدمی کا انٹرسٹ کیا ہے وہ پھر خود بخود سینڈ کرتا ہے اور اتنا سینڈ کرتا ہے کہ ہجوم کر دیتا ہے انبار لگا دیتا ہے دریا بہا دیتا ہے سارا کچھ آپ کو ہر روز نئی سے نئی چیزیں جو اپلوڈ ہوتی ہیں وہ آپ کے نمبر پہ آ جاتی ہیں آپ میں سے کتنے لوگ اس فینومنن کو جانتے ہیں یوز کرتے ہیں ہاتھ گھڑا کریں میں اس لیے پوچھ رہا ہوں کہ مجھے اطمینان ہو جائے گا کہ اب جو بات سمجھانا چاہتا ہوں کتنوں کو بڑی آسانی سے سمجھ میں آ جائے اب اس مثال کو اپنے ذہن میں رکھ لیں اس سے آپ کو پوری بات سمجھ میں آ جائے گی یہ جو فیس بک ہے یہ یوٹیوبز ہیں اور یہ الیکٹرانک ٹولز ہیں جتنا کوئی سوشل میڈیا ہے یہ اس نظام کو اگر ذہن میں رکھ لیں تو بس یوں سمجھیں کہ ایک خیال جب آپ کے ذہن پہ وزٹ کرتا ہے اور آپ اس کو رد نہیں کرتے یعنی بلاک نہیں کرتے اس کو بلاک نہیں کرتے سٹوپ نہیں کر دیتے بلاک کر دیں رد کر دیں تو وہ خطرہ یہ وہ برا خیال میں آگے چل کے بتاؤں گا کہ برا خیال بھیجتا کون ہے یہ بھی آج کا سبجیکٹ اگر ٹائم کے اندر گنجائش ہو گئی تو تو پیچھے اس کے بھی جیسے یوٹیوب اور فیس بک کے مالکان ہیں تو خطرات کے کے بھی مالکان ہیں پیچھے جو بھیجتے ہیں خیالات یہ قرآن مجید میں ہے آکا علیہ السلام کی حدیث پا سنت نبوی میں ہے یہ دین کا سبجیکٹ ہے یہ محض خواب و خیال کی باتیں نہیں ہیں کہ بیچتا کون ہے تو بیچنے والوں کو پتہ چل جاتا ہے کہ ہم نے یہ خیال بھیجا اس نے اس کے دل دماغ کے دروازے کو کھٹکھٹایا اور اس بندے نے اس کو وزٹ کیا ملاقات کی اس خیال سے اور کراہت محسوس نہیں کی اس کو ریجیکٹ نہیں کیا اس کو بلاک نہیں کیا بھگا نہیں دیا اس کا مطلب ہے اس کو پسند آیا خیال وہ پھر بھیجے گا اگلے دن پھر آگے بھیجے گا پھر اور بھیجے گا پھر اسی قبیل کے خیالات خطرات خواتر اسی قبیل کے خطرات ہیں وہ آنے لگ جاتے ہیں اور جیسے آتے رہتے ہیں تو وہ دیکھتے ہیں کہ اس بندے کی طبیعت میں تھوڑی سی گنجائش پیدا ہوئی ہے رغبت پیدا ہوئی ہے کچھ ریسیپشن ہے سپیس ہے تو وہ پھر اور آتے ہیں آتے ہیں حتیٰ کہ آپ ان خواتر سے وہ خواتر کا لفظ جب یوز ہوتا ہے تو اس کی قسمیں آ جاتی ہیں میں انہیں سمجھاتا ہوں آگے مگر اس وقت میں اس کی ایک قسم پر بات کر رہا ہوں خطرہ جو برے خیال پر مبنی ہے برائی کا دھیان پیدا کرتا ہے تو وہ محسوس کر لیتے ہیں اس کے مالکان بھیجنے والے سینڈرز آرگنائز کرنے والے اور وہ خطرہ اور اس کے پیچھے محرکات کہ اس کی م... انس ہے اس کے ساتھ ہو گیا مانوس ہے اس کو اس سے نفرت نہیں کراہت پیدا نہیں ہوئی اس نے گنجائش رکھ لی ہے حتیٰ کہ وہ پھر خیال آتا رہتا ہے اور آپ اس کے اندر اس کو پسند کرتے رہتے ہیں اور اگر دھکا دے کے نکال نہ دیں اور وہ آتا رہے آتا رہے بار بار آتا رہے تو وہ جو خطرہ تھا وہ وسوسہ بن جاتا ہے بار بار آتا رہے تو خطرہ وسوسہ بن جاتا ہے یعنی آپ کے اندر پہلے دروازے پر نوک کرتا تھا آتا تھا گزر جاتا تھا آتا تھا گزر جاتا تھا تو وہ خطرہ تھا اب جب آپ نے اس کو روکا نہیں دھکے دے کے بھگایا نہیں بلاک نہیں کیا ریجیکٹ نہیں کیا نفرت نہیں کی آپ نے نرمی دکھائی قبول کیا اس کو اندر آنے دیا جگہ آفر کر دی اچھا چلو بیٹھ جائیں چائے کا کپ پی کے جائیں آئیں پانی پی لیں اندر جگہ دے دی تو جب خطرہ اندر آنے لگ گیا تو آتے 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 آپ کا دل و دماغ اس سے مانوس ہوتا ہے تو پھر وہ جب اندر جگہ پا لیتا ہے تو وہ خطرہ نہیں رہتا وہ وس وسا ہو جاتا ہے اس میں تھوڑی سی اسٹیبلٹی آ جاتی ہے اور ذہن میں رکھ لیں کہ وس وسا سے میری مراد وہ وس وسا نہیں ہے جس کا ذکر آپ ہر وقت کرتے رہتے ہیں یعنی وہ جو وہم والا وسوسہ ہوتا ہے نا کہ ہر وقت ایک چیز آپ کو پریشان کرتی ہے یا بعض اوقات کئی لوگ ہوتے ہیں وہ ایک سائیکلوجیکل پیشنٹ ہو جاتے ہیں یہ میری مراد ان کی نہیں ہے وہ وہ بھی بس وسائی کہلاتا ہے اور اس کا ایک معنوی تعلق ہے اس کے ساتھ مگر میں کہنا چاہتا ہوں کہ خطرہ کو جب اندر مستقل وجود مل جاتا ہے آپ کے دل و دماغ میں وہ وسوسہ کے مقام پر فائز ہو جاتا ہے. سب سے پہلے نئی ویڈیوز کو حاصل کرنے کے لیے شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کے آفیشیل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کلک کریں